جب میں آزادی منائے گا تو پاکستان کہاں ہوگا؟ پاکستان جیسے ملک کے لیے خاصا مشکل سوال ہے، جہاں ایک آزاد وجود کے طور پر 75 سال گزر جانے کے بعد بھی بہت کچھ غیر ترتیب وار ہے۔ بے شک ملک پاکستان ہمارے لیے زمین پر ایک جنت کا ٹکڑا اور بہت سی نعمتوں میں سے ایک اہم نعمت ہے، جس کا وجود ہمارے لیے باعث فخر ہے، جس کی سرزمین کی حفاظت کرنا اور اسے پھلتے پھولتے دیکھنا ہم پاکستانیوں کی ہمیشہ خواہش رہے گی۔ صدر علی وقار، میں چاہتی ہوں جب 2027 میں ہم پاکستان کی 80 سالہ وجود کی خوشیاں منائیں تو اس ملک کا ہر بچہ تعلیم کی راہ پر گامزن ہو۔ ہر وہ بچہ جو چھوٹی چھوٹی جھوپڑیوں اور بستیوں میں رہتا ہے، وہ تعلیم کے زیور سے سرشار ہو، اور جس طرح آج یہاں میں اس خاص موقع پر لب کشائی کر رہی ہوں، اس طرح وہ بچے بھی کہیں نہ کہیں اپنی تعلیم کے ہنر سے قوم کی ترقی کے لیے کام کرتا رہے۔ اقبال کا فرمان ہے، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت۔